اللہ برکات و اعظم اللہ حضورنا وجوركم سامنے بارگاہ مولا امیر المومنین سلام ہے، شب شہادت ہے، جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی، اور اس وقت نجف اشرف میں جلوس نکلا ہوا ہے مولا کی کرسی کے لیے، سب لوگ جا رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سب لوگ یہاں پر موجود ہیں، سارے طلاب اس وقت موجود ہیں نجف اشرف میں، سب لوگ روانہ ہے آقا امیر المومنین کی بارگاہ میں کرسی کے لیے، ان شاء اللہ آپ سب کی خدمت میں بھی ہم لوگ تعزیت اور تعزیت دعا ہے خدا سے کہ پروردگار آپ سب کو بھی آنا نصیب کریں ان سب جگہوں پہ، ان بارگاہوں میں ہم لوگ بھی دعا کریں ان شاء اللہ معبود سے بھی ان ایام میں آپ سب کو بھی ان شاء اللہ آنا نصیب ہو، اور اس پر سے کوئی امام زمانہ کی خدمت میں تعزیت اور تسلیم پیش کر رہے ہیں، امام زمانہ کی خدمت میں خصوصاً آقا کی خدمت میں کہ آقا اس خطبے کو ان شاء اللہ قبول کریں، ان شاء اللہ کہ ضرور دعا کو ہیں، اور دعا یہی ہے کہ آقا کا ظہور ہو، ہم سب اس میں شامل ہوں ان شاء اللہ، تو امید رکھیے اجتماع سے دعا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔